وما ذرفت عيناك الا لتضربي بسهمك في اعشار قلب مقتل وبيضة خدر لا يرى مخباؤها تمتعت من لهو بها غير معجل تجاوزت احراسا اليها ومعشرا علي حراسا لو يسرون مقبلي. گزشتہ اشعار میں آیا تھا امرؤ القیس کہتا ہے کہ ایک دن میری عشیقہ نے ریت کے قلعے پر مجھ پر بڑی سختی کی اور مجھے چھوڑنے کی ایسی پکی قسم اٹھا لی جس میں اس نے کسی قسم کا کوئی استثنا نہیں کیا، کوئی حلال ہونے کی یا کوئی راستہ نہیں چھوڑا. تو پھر امرؤ القیس نے اسے کہا کہ اے فاطمہ، ذرا صبر سے کام لو اور یہ ناز و نخرے کچھ کم کر دو، اور اگر تو نے مجھے چھوڑنے کا پکا ارادہ کر لیا ہے تو اچھے طریقے سے چھوڑ. کیا تیرا یہ خیال ہے کہ تیری محبت مجھے مار رہی ہے، قتل کر رہی ہے، اور تو جو بھی میرے دل کو حکم دے گی وہ ویسا ہی کرے گا؟ تو بات ایسی ہی ہے، اور اگر تجھے مجھ میں کوئی میری عادت بری لگی ہے تو میرے تو اپنے کپڑوں کو میرے کپڑوں سے جدا کر دے تو وہ جدا ہو جائیں، یعنی میری ذات اپنی ذات کو میری ذات کو اپنی ذات سے جدا کر دے تو وہ جدا ہو جائے گی. آگے امرؤ القیس کہتا ہے وما ذرفت عيناك الا لتضربي بسهمك في اعشار قلب مقتل. ذرف یذرف کے معنی ہوتے ہیں آنسو بہانا، آنسو بہانا. عیناکی اصل میں تھا عینانی کی، عینانی عین آنکھ کو کہتے ہیں، اس کی تثنیہ نون کی اضافت کی وجہ سے گر گیا. ضرب یضربو کے معنی کا معنی ہے مارنا. سہمئی کی سہمن تیر کو کہتے ہیں بھائی، یہ بھی تثنیہ تھا اصل میں، سہمئی کی نون کی اضافت کی وجہ سے یہ تو یہ تثنیہ ہے، نون اضافت سے گر گیا ہے بھائی. اچھا آشار قلب مقتل، آشار ٹکڑوں کو کہتے ہیں بھائی، ٹکڑے ٹکڑے. اچھا قلب مقتل، قلب مقتل کہتے ہیں ٹکڑے ٹکڑے کیا ہوا دل، محبت کے اندر ٹکڑے ٹکڑے ہوا دل، محبت کے اندر پارا پارا دل، پارا پارا ہو چکا دل. وما ذرفت عیناک، بھئی آپ جانتے ہیں کہ جب عورت کے سارے حربے ناکام ہو جائیں اس کا آخری حربہ یہ ہے کہ وہ رونا شروع کر دیتی ہے اور آنسو بہانے لگتی ہے، اور اس کا یہ حربہ پوری طرح کامیاب ہوتا ہے اور دوسرے کا دل نرم ہو جاتا ہے اور وہ اس کی بات مان لیتا ہے. تو یہاں پر بھی امرؤ القیس کی عشیقہ نے کچھ آنسو بہائے ہوں گے، تو امرؤ القیس کہتا ہے وما ذرفت عیناک، اور تیری دونوں آنکھوں نے آنسو نہیں بہائے، الا لتضربی مگر اس لیے تاکہ تو مارے، بسہمی کی اپنے دو تیروں کو، یعنی اپنی نگاہوں کے دو تیروں کو. دو تیروں سے مراد نگاہوں کے دو تیر ہیں یا آنسوؤں کے جو دو تیر ہیں بھائی، تو اپنی نگاہوں کے یا آنسوؤں کے دو تیروں کو مارنا چاہتی ہے. فی اعشار قلب مقتل، قلب مقتل کے اعشار میں، قلب مقتل کے ٹکڑوں میں. وما ذرفت عيناك الا لتضربي بسهمك في اعشار قلب مقتل، اور تیری دو آنکھوں نے آنسو نہیں بہائے مگر اس لیے تاکہ تو اپنی نگاہوں کے تیر مارے میرے پارا پارا دل کے ٹکڑوں میں، یا تو اپنے آنسوؤں کے دو تیروں کو مارے میرے پارا پارا دل کے ٹکڑوں میں. تو یہاں پر نگاہوں کو تشبیہ دی تیروں کے ساتھ، یا آنسوؤں کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ تیروں کے ساتھ. اور اس وجہ سے کہ یہ نگاہیں اور یہ آنسو دلوں پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، جس طرح کے
تیر جو ہے بدن پر بڑا اثر انداز ہوتا ہے، تیر مارے تو انسان دوسرا ختم ہو جاتا ہے، زخمی ہو جاتا ہے، تو جیسے تیر بدن پر اثر کرتا ہے اسی طرح یہ جو نگاہیں ہیں اور آنسو ہیں یہ کس پر اثر کرتے ہیں؟ یہ دل پر اثر کرتے ہیں بھائی. تو کہتا ہے وما ذرفت عیناک، اور نہیں بہائے تیری دونوں آنکھوں نے آنسو، الا لتضربی، مگر اس لیے تاکہ تو مارے، بسہمی کی، اپنی نگاہوں کے دو تیروں کو، فی اعشار قلب مقتلی، محبت کے اندر میرا دل جو پارا پارا ہو چکا ہے اس کے ٹکڑوں میں، تاکہ اس کے ٹکڑوں میں تو اپنی نگاہوں کے دو تیر مارے، یعنی میں جو پہلے ہی تیری محبت کا شکار ہو چکا ہوں، میرا دل جو پہلے ہی تیری محبت کا شکار ہو چکا ہے، تاکہ اسے اور تو پوری طرح اپنے قابو میں کر لے، اس لیے تو کیا کر رہی ہے؟ اپنے آنسو اور نگاہوں کے تیر چلا رہی ہے. اچھا یہ تو تھا ما اور الا کے ساتھ ترجمہ، اور نہیں بہائے تیری دونوں آنکھوں نے آنسو، الا مگر یہ کہ تو مارے. یہ ما اور الا کس لیے آتے ہیں؟ استثناء کے لیے. تو ما اور الا کو ختم کر دو اور حصر لے آؤ، ویسے ہی لے آؤ. کیسے کریں گے پھر ترجمہ؟ ہاں، تیری آنکھوں نے تو اسی لیے آنسو بہائے ہیں تاکہ وہ میرے محبت کے اندر پارا پارا دل کو ٹکڑوں میں اور تیر مارے. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھو ما اور الا ختم کر دیا تو ترجمہ بڑا بہترین ہو گیا. وہ بیضت خدر اللہ یورا مصیبہ اوہا تمتعت من لہو بہا غیر معجلی. یہ وہ بمانے روبا کے ہے، اے روبا بیضت، بیضا کہتے ہیں انڈے کو بھائی. خدرون، خدرون کا کیا معنی جی؟ ہاں شاباش، دیکھا یہ آپ کو، اب جوں آپ آگے بڑھتے جائیں گے آپ کو اندازہ ہوگا. خدر حودج کو بھی کہتے ہیں یاد رکھیے، اور خدر پردے کو بھی کہتے ہیں، اور یہاں یہ پردے کے معنی میں ہے. حودج کو بھی حودج اس لیے کیونکہ اس پر بھی دیکھتے ہیں آپ چاروں طرف کیا لٹکے ہوتے ہیں؟ پردے لٹکے ہوتے ہیں، تو یہ خدر پردے کو کہتے ہیں، یہاں پردے کے معنی میں ہے. لا یرام، راما یا روم کا معنی ہوتا ہے ارادہ کرنا. خباؤہا، خباؤن کہتے ہیں خیمے کو. تمتع کا معنی ہے نفع اٹھانا. لہوین بہا، لہو بشے کا معنی ہے کسی چیز سے دل بہلانا، کسی چیز سے دل لگی کرنا، کسی چیز کے ساتھ کھیلنا. غیر معجلی، آجل یعجل اعجال کا معنی ہے جلدی کروانا، تو آجل یعجل اعجال فہوا معجل، جلدی کروانے والا، معجل اور معجل جس سے جلدی کروائی جائے، تو اس میں مفعول کا صیغہ ہے بھائی. وَبَيْضَتِ خِدْرٍ، جی کون چھینکا ہے؟ الحمدللہ کیوں نہیں کہتے بھائی؟ اونچا کہو سب سنیں بھائی. جی چھینکا ہے کوئی کہ نہیں چھینکا؟ ہاں تو اونچا کہیں نا الحمدللہ سب سنیں. اچھا جی، وَبَيْضَتِ خِدْرٍ، اور بہت سے پردوں کے انڈے. یہ تو لفظی ترجمہ ہے، بیضا کی اضافت ہو رہی ہے خدر کی طرف، لیکن یاد رکھیے بیضا عرب کے اندر وہ طریقہ یہ ان کے اندر تھا کہ وہ حسین و جمیل عورت کو تشبیہ دیتے ہیں بیضا انڈے کے ساتھ، اور عام انڈا نہیں، شتر مرغ کے انڈے کے ساتھ. اور تو حسین و جمیل عورت جو ہو اس کو تشبیہ دی جاتی ہے شتر مرغ کے انڈے کے ساتھ، اور تین وجہ سے تشبیہ دی جاتی ہے. ایک تو صحیح اور سلامت ہونے کے اندر، جیسے انڈا پرندے کے گھونسلے میں صحیح سالم ہوتا ہے، اسی طرح حسین و جمیل عورت جو ہے وہ بھی
جبکہ وہ گنواری ہو تو وہ سلامت ہے، کسی کے ہاتھ تک اس تک کسی کے ہاتھ اس تک نہیں پہنچے، تو صحت اور سلامتی کے اندر. اور نیز تشبیہ دی جاتی ہے اس کے رنگ کے اندر، بھائی رنگ کے اندر شتر مرغ کا جو انڈا ہے وہ کچھ زردی مائل ہوتا ہے، اور عورتوں کے اندر یہ رنگ پسندیدہ ہے کہ عورت کا رنگ سفید ہو، گورا ہو اور زردی مائل ہو، بھائی زردی مائل، جبکہ مردوں کے اندر سفید رنگ جو سرخی کی طرف مائل ہو وہ پسندیدہ ہے، بھائی پسندیدہ. اور تیسرا جو تشبیہ دی جاتی ہے حفاظت کے اندر، بھائی جیسے پرندہ گھونسلے کے اندر اپنے انڈوں کی حفاظت کرتا ہے، اس طرح ان حسین و جمیل لڑکیوں اور عورتوں کی بھی کیا کی جاتی ہے، حفاظت کی جاتی ہے. بھائی تو امرؤ القیس کہتا ہے وہ بیضتی خدرین اے ربا بیضتی خدرین، میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ ربا کس لیے آتا ہے، تقلیل کے لیے وضع ہے، لیکن یہ اب استعمال ہمیشہ تکثیر میں ہوتا ہے، کبھی کبھار تقلیل کے لیے آئے گا تو وہاں کوئی قرینہ موجود ہوگا بھائی، ورنہ ویسے یہ تکثیر کے لیے. وروبا بیضت اور بہت سی پردہ نشین حسین و جمیل عورتیں، اب مانا سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، اور پردہ نشین خدر کا کیا معنی، پردوں میں جن کو چھپایا گیا ہو، اور بہت سی پردہ نشین حسین و جمیل عورتیں کہ لا یرام خباؤہا، جی لا یرام کہ ارادہ نہیں کیا جاتا خباؤہا ان کے خیموں کا، یعنی کوئی ان کے خیموں تک نہیں جاتا، اس لیے کیونکہ اس کو پتا ہے اگر میں نے وہاں جانے کی کوشش کی تو مجھے کوئی زندہ نہیں چھوڑے. اور یاد رکھیے لا یرام فعل ہے، اور میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا تھا نکرہ کے بعد فعل آ جائے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے. اب ایک اور بات یاد رکھنا، نکرہ کی اضافت معرفہ کی طرف ہو تو وہ معرفہ بنتا ہے، غلام زیدین، ابھی غلام بھی کیا بن گیا معرفہ، لیکن اگر نکرہ کی اضافت نکرہ کی طرف ہو تو وہ معرفہ نہیں بنتا، وہ نکرہ ہی رہتا ہے. تو یہاں بھی بیضتی خدرین نکرہ کی اضافت کیا ہے، نکرہ کی طرف ہے، تو بیضا ابھی بھی نکرہ ہے، اور اس کے بعد کیا آ گئی فیل، تو یہ اس کے فیل آیا اس کے بعد، تو یہ اس کے لیے ترجمہ کیسے کریں گے، موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی. اور بہت سی ایسی حسین و جمیل پردہ نشین عورتیں کہ لا یرام خباؤہا جن کے خیموں کا ارادہ نہیں کیا جاتا، تمتعت میں نے ان سے نفع اٹھایا من لہو بہا ان کے ساتھ دل لگی کا، میں نے ان کے ساتھ دل لگی کا نفع اٹھایا غیر معجلی، اس حال میں، یہ غیر منصوب ہے حال ہونے کی بنا پر، اس حال میں کہ مجھ سے جلدی نہیں کروائی گئی، مجھ سے جلدی نہیں کروائی گئی. امرؤ القیس اپنی جرأت اور شجاعت بیان کر رہا ہے کہ اگر کوئی ایسے عورتوں کے خیموں تک جانے کی کسی کی ہمت ہی نہیں ہوتی، اور اگر کوئی ہمت کر بھی لے وہاں سے جلدی نکلنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن میری ہمت اور جرأت دیکھو، میں خیموں تک بھی پہنچا اور مجھے کسی کا خوف بھی نہیں تھا، میں بڑی دیر تک ان سے دل لگی کرتا رہا. اچھا جی، تو کہتے ہیں وہ بیضت خدر لا یرا، اور بہت سی ایسی حسین و جمیل پردہ نشین عورتیں کہ جن کے خیموں کا ارادہ نہیں کیا جاتا، میں نے ان سے دل لگی کا نفع اٹھایا غیر معجلی، اس حال میں کہ مجھ سے جلدی نہیں کروائی گئی، بمحاورہ ترجمہ کر لیں بہت دیر تک، جلدی نہیں کروائی گئی معلوم ہوا بہت دیر، تو میں نے ان سے دل لگی کا نفع اٹھایا بہت دیر تک. اور تو غیرم میں نے بتایا منسوب پڑھیں، اور اسی میں غیری روایت بھی آئی ہے، اس صورت میں یہ لہوین کی صفت بنے گی، لہوین مجرور ہے تو غیر معجلی یہ بھی کیا ہوا مجرور. میں نے ان سے نفع اٹھایا ایسی دل لگی کا جس میں مجھ سے جلدی نہیں کروائی گئی تھی. جی نہیں، تمتعت کس حال بنے گا بھائی، متکلم کی ضمیر سے میں نے نفع اٹھایا اس حال میں کہ مجھ سے جلدی نہیں کروائی.
اچھا جی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. آگے دیکھیے بھائی, تجاوزت احراسن الیہا و معشرن علی حراسن لو یسرون مقتلی. تجاوزت احراسن الیہا, تجاوز الکشہ کا معنی کسی چیز کی طرف تجاوز کرنا, کسی چیز کی طرف بڑھنا. احراسن, احراسن جمع ہے حارس کی, محافظ کو کہتے ہیں بھائی. و معشرن, معشر جو ہے قوم کو کہتے ہیں بھائی, قوم والے, خاندان والے. علیہ, یہ لام پر شد غلط لگا ہوا ہے بھائی, یا پر شد ہونا چاہیے علیہ. حراسن, حراس جمع ہے حریص کی, حرس کرنے والا, کوشش کرنے والا. لو یسرون مقتلی, اسر یسر کے معنی ظاہر کرنا بھی اور اس کا معنی چھپانا بھی. اسر یسر, اسرار کا معنی ظاہر کرنا بھی اور چھپانا بھی. اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ایسا لفظ جس کے دو متضاد معانی آتے ہوں, دیکھو چھپانا اور ظاہر کرنا ایک دوسرے کی ضد ہیں, تو ایسا لفظ جس کے دو متضاد معانی آتے ہوں اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, یہ کس قبیل سے ہے؟ ازداد کی قبیل سے. تو یہ اثر بھی ازداد کی قبیل سے ہے. ویسے تو ہر لفظ کے کئی کئی معنی آتے ہیں, لیکن ان کو ازداد نہیں کہتے. ازداد میں سے تب کہتے ہیں جب وہ دو معنی کیا ہو, ایک دوسرے کی ضد ہوں. مقتلی, مقتل یہ مصدر میمی ہے, مصدر میمی ہے. آپ نے پڑھا ہے صرف کے اندر کہ یہ جو اس میں مفعول کا صیغہ ہوتا ہے مزید فی میں, اکرم یکرم اکرامن فہو مکرم و اکرم یکرم یکرم اکرامن فدا کا مکرمن, یہی مکرم اس میں مفعول بھی آتا ہے اور یہی یہ اس میں ضرب کا بھی یہی صیغہ آتا ہے, دیکھ لیں مکرم, اور یہی مصدر میمی بھی آتا ہے بعض اوقات بھائی. تو یہ جو اس میں مفعول کا صیغہ ہوتا ہے سارے مزید فی میں آپ دیکھ لیں اسی طرح ہے, وہ اس میں مفعول اور ضرب کا ایک ہی صیغہ ہوگا اور اسی وزن پر بعض اوقات ان کے مصادر بھی آتے ہیں. تو یہ مقتل بمعنی قتل کے ہے بھائی, قتل کے معنی میں ہے. اے قتلی, میرا قتل بھائی. امرؤ القیس کہتا ہے تجاوزت احراسن الیہا, میں اس تک پہنچا. احراسن کن سے گزر کر؟ محافظوں سے. میں محافظوں سے تجاوز کر کے اس تک پہنچا. وہ معشرن, اور قوم والوں سے گزر کر اس تک پہنچا. علیہ حراسن, یہ علیہ متعلق ہے حراسن سے, لہذا اس کو حراسن سے ذرا مؤخر کرو. حراسن علیہ, وہ مجھ پر حریص تھے, وہ مجھ پر یعنی میرے بارے میں حرص کرتے تھے. لو یسرون مقتلی, لو بمعنی ان کے ہے, شرط کے لیے نہیں ہے بلکہ ان. یسرون کہ وہ کیا کریں, یسرون کہ وہ مجھے میرے قتل کو پوشیدہ کریں, یعنی پوشیدہ طور پر مجھے قتل کریں, یا مانا کر لیں کہ وہ مجھے ظاہراً جہاراً بھائی سب کے سامنے قتل کریں. تو امرؤ القیس کہتا ہے کہ بہت سی ایسی پردہ نشین عورتیں کہ ان کے خیموں کا کوئی ارادہ نہیں کرتا, میں نے بہت دیر تک ان سے دل لگی کا فائدہ نفع اٹھایا. اور یہ نہ سمجھنا کہ کوئی خطرہ نہیں تھا اور میں ویسے وہاں پہنچ گیا تھا, نہیں نہیں. تجاوز و حراسن الیہا و معشرن, میں بڑے محافظوں اور حفاظت کرنے والوں اور اس کے خاندان والوں سے گزر کر اس تک پہنچا تھا, اور وہ سارے اس بات پر حریص تھے, سب یہ چاہتے تھے کہ وہ پوشیدہ طور پر مجھے قتل کر دیں, یا وہ سب چاہتے تھے کہ ظاہراً جہاراً کیا کر دیں, مجھے قتل کر دیں بھائی. تجاوزت احراسن الیہا و معشرن علی حراسن لو یسرون مقتلی, وہ میں بہت سے اچھا یہ حراسن یہ صفت ہے معشرن اور احراسن کی. یہ حراسن کس کی صفت ہے؟ معشرن, اور وہ دونوں بھی نکرہ ہیں نا, احراسن بھی نکرہ, معشرن بھی اور حراسن بھی کیا ہے نکرہ. تو بہت سے ادھر دیکھیے, بہت سے ایسے محافظ اور ایسے قبیلے والے
حراسن علیا، جو مجھے قتل کرنے پر حریص تھے، جو مجھے قتل کرنا چاہتے تھے، تو میں بہت سے ایسے محافظوں اور قوم والوں سے گزر کر اس تک پہنچا جو اس بات پر حریص تھے کہ وہ مجھے پوشیدہ طور پر قتل کر دیں، یا اس بات پر حریص تھے کہ مجھے جہارن اعلانیہ جو ہے وہ قتل کر دیں. بھائی جہارن قتل کر دیں، وہ اس بات پر حریص تھے کہ مجھے کھلم کھلا قتل کر دیں تاکہ سب کو عبرت ہو جائے، آئندہ کوئی ہماری عورتوں تک آنے کی ہمت نہ کرے. بھائی اس لیے وہ چاہتے تھے مجھے اعلانیہ قتل کر دیں. اور اگر آپ چاہیں تو پوشیدہ کا معنی کر دیں، جو اس بات پر حریص تھے کہ مجھے پوشیدہ طور پر قتل کر دیں. کیوں؟ کیونکہ آپ سب جانتے ہیں میں شہزادہ ہوں، میں بادشاہ ہوں، بادشاہ کا بیٹا ہوں، اور بادشاہوں کو کوئی شخص اعلانیہ قتل نہیں کر سکتا. کسی کی ہمت ہے؟ بادشاہ تک کوئی پہنچ نہیں سکتا، تو اعلانیہ قتل کرے گا تو جائے گا کدھر؟ پھر وہاں اس کے محافظ ہوتے ہیں. تو بادشاہوں کو جب بھی قتل کیا جاتا ہے کیسے قتل کرتے ہیں؟ چھپ کر، پوشیدہ طور پر، کوئی سازش کر کے اس کو قتل کیا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں تو دونوں معنی آپ کر سکتے ہیں کہ وہ چاہتے تھے مجھے اعلانیہ قتل کر دیں تاکہ کسی کی پھر ہمت نہ ہو، اور دوسرا ترجمہ کر لیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ مجھے پوشیدہ طور پر قتل کر دیں. اور یہ معنی زیادہ پسندیدہ کیونکہ اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ میں کون ہوں؟ شہزادہ اور بادشاہ ہوں. اذا مسوریا فی السماء تعرضت تعرض اثناء الوشاح المفصل. اچھا سوریا جو ہے یہ ستاروں کا ایک مجموعہ ہے بھائی، بہت چھوٹے اور باریک ستارے ہیں اور ایک گچھے کی شکل میں ہیں، اور اردو میں اس کو پروین کہتے ہیں. سوریا بھی استعمال ہوتا ہے اور پروین بھی کہتے ہیں بھائی، اور اس ستاروں کا ایک مجموعہ ہے. شہروں میں تو آج کل روشنی ہے، ستارے نظر ہی نہیں آتے. ہاں وہ لوگ جو ایسے علاقوں میں رہتے ہیں جہاں بھی بجلی نہیں پہنچی یا کم ہے، تو وہاں اگر آپ چلے جائیں اور آسمان کو دیکھیں تو اتنا حسین و جمیل کے بیان سے باہر ہے، اور ایسے ستاروں سے بھرا ہوتا ہے کہ بہت ہی خوشنما معلوم ہوتا ہے. شہر میں تو 8-10-20 سے زیادہ شاید ستارے نظر ہی نہیں آتے بھائی. تو یہ جو پروین ستاروں کا مجموعہ ہے یہ تو شہر میں نظر ہی نہیں آئے گا، یہ بہت باریک ستارے ہیں، بہت چھوٹے چھوٹے ہیں، لیکن ہیں اکٹھے گچھے کی صورت میں. اور عرب لوگ اس کے ذریعے نظر کی تیزی جانچا کرتے تھے بھائی. عام آدمی کو اس میں 7 ستارے نظر آتے ہیں، 7 ستارے. کوئی تیز نظر والا ہو تو اس کو 9 تک ستارے نظر آتے ہیں بھائی، 9 ستارے. اور غالباً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کو اس میں 13 ستارے نظر آتے تھے بھائی. حضور علیہ السلام کی نگاہ اتنی تیز تھی بھائی. سمجھ میں؟ حضور اور ویسے قوت کے اندر حضور علیہ السلام کو 40 جنتیوں کے برابر طاقت دی گئی تھی، اور ایک جنتی کو دنیا کے 100 آدمیوں کے برابر قوت حاصل ہوگی. ایک جنتی میں کتنی طاقت؟ دنیا کے 100. اور حضور کو کتنی طاقت؟ 40 جنتی. تو اس کو 100 سے ضرب دیں کتنا ہو گیا؟ 4000. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 4000 آدمیوں جتنی طاقت دی گئی، 4000. چنانچہ آپ نے وہ واقعہ پڑھا ہے، وہ رکانہ پہلوان تھا بھائی عرب کا، بہت بڑا پہلوان، پورے عرب میں اس کی شہرت تھی، اتنا طاقتور اور اتنا دیر ڈول جسم تھا اس کا کہ آپ صرف اس سے اندازہ لگائیں، باقی طاقت کو چھوڑیں، وہ اونٹ کی کھال پر جم کر کھڑا ہو جاتا تھا. 10 آدمی مل کر اس کھال کو کھینچتے تھے، وہ کھال پھٹ جاتی تھی، اس کے پاؤں کے نیچے سے نہیں نکال سکتے تھے. یہ کتنا جسم ہوگا اور کتنی طاقت ہوگی، عام طاقت کو تو بیان ہی نہ کریں بھائی. حالانکہ بڑا پہلوان بھی کھڑا ہو تو میرا خیال 2 آدمی کھینچے تو وہ آرام سے کھینچ لیں گے پاؤں کے نیچے سے، تو وہ اتنا طاقتور پہلوان تھا. اور اس کو حضور علیہ السلام نے دعوت ایمان دی، تو کہنے لگا کہ آپ میرے ساتھ کشتی لڑیں، آپ مجھے ہرا دیں تو میں ایمان لے آؤں گا. حضور علیہ السلام نے فرمایا آ جاؤ بھائی، ابھی آ جاؤ، تیاری کی ضرورت نہ کچھ، ابھی آ جاؤ.
چنانچہ حضور علیہ السلام کے ساتھ وہ سامنے آیا بھائی آیا, دونوں نے ایک دوسرے کو پکڑا. حضور علیہ السلام نے اس کو اس طرح پکڑا جیسے تین چار سال کا بچہ دیکھتے ہیں آپ بھائی, آپ کو کہیں اس کو گرانا ہے آپ کیسے گرائیں گے اس کو, آرام سے اس کو پکڑیں گے, آرام سے لٹا. حضور علیہ السلام اس طرح اس کو پکڑا, نیچے لٹا دیا. وہ گھبرا کر ایک دم اٹھا, کہتے ہیں یہ کیا ہوا, دوبارہ آؤ دوبارہ آؤ. تو پتہ نہیں کیا ہو گیا, بس میں گمان بھی نہیں تھا. دوبارہ آیا, حضور علیہ السلام نے پھر بڑے آرام سے اس کو پکڑا, آرام سے نیچے لٹا دیا. پھر اس نے کہا نہیں یہ کیا, دوبارہ آؤ, یہ مجھے نہیں پتا چلا یہ کیا ہو. تیسری دفعہ پھر حضور علیہ السلام آرام سے لٹا دیا. چار ہزار آدمیوں جتنی قوت تھی بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, چنانچہ پھر رکانہ ایمان لے آئے بھائی رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ, صحابہ عجیب لوگ ہیں, ان کا ذکر بھی کرو تو دل میں عجیب قسم کی لذت اور مٹھاس محسوس ہوتی ہے. الحمدللہ اللہ نے ہمیں صحابہ کی محبت نصیب فرمائی بھائی. تجاوز تو احراسن الیہا و معاشرن علیہ حراس. اچھا جی, بات کر رہی تھی سوریا سے بھائی, سوریا وہ ستاروں کا مجموعہ ہے بھائی. اذا مس سوریا فی السماء تعرضت, تعرض کا معنی ایک معنی ہے سامنے آنا, سامنے آنا. اسی طرح تعرض کا ایک معنی ہے کنارے ظاہر کرنا, کنارے ظاہر کرنا. آگے پھر یہی تعرض لفظ آ رہا ہے. اسنا بھائی, اسنا جمع ہے سنن یا سنن کی بھائی, یا کے ساتھ لکھتے ہیں, حاشیے میں دیکھ لیجئے گا, سا نون یا, اسی نون پر دو زبریں ڈال دیں, سنن یا سنن, تو اس کی جمع ہے. اور سنن یا سنن اس کا معنی کنارے کے بھی آتے ہیں اور اس کا معنی درمیان کے بھی آتے ہیں, دونوں معنی اس کے آتے ہیں بھائی. تو اسنا کا کیا معنی ہوا, کنارے, یا کیا معنی ہوا, درمیان, دونوں معنی ہو سکتے ہیں. اچھا, یہاں کنارے کا معنی کر لیں گے, وہ تعرض کے, تاکہ تعرض کی طرح پیکیوں کے پیچھے تعرض کا ذکر آ رہا ہے. وشاخ بھائی, وشاخ, وشاخ بھائی, یہ عورتیں زیب و زینت کے لیے ایک پیٹی پہنتی بھائی, جو ایک طرف تو کندھے پر سے گزرتی اور دوسری طرف سے پہلو پر سے گزرتی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, پیٹی ہو ایک طرف کندھے پر ہو اور دوسری جانب کہاں سے گزر رہی ہو, پہلو سے, یہ پیٹ کے پاس سے گزر رہی ہے اور سینے پر سے گزرتے ہوئے. تو یہ زیب و زینت کے لیے آج بھی عورتیں استعمال کرتی ہیں. اور اسی طرح بہت سے آپ نے یہ بعض ملکوں کے بادشاہ وغیرہ ہیں وہ بھی اس طرح کی زینت والی ایک پیٹی پہنتے ہیں بھائی, اگر آپ نے دیکھا ہو ان کا جو خاص لباس ہوتا ہے. اور اس پیٹی پر پھر جواہرات وغیرہ اور سونا اور اس طرح کی چیزیں لگائی جاتی ہیں زیب و زینت کے لیے بھائی, تو اس کو وشاخ کہتے ہیں. وہ پیٹی کیا ہے, وشاخ. اور وشاخ مفصل, مفصل جس کے اندر فصل کیا گیا ہو. تو وشاخ مفصل وہ پیٹی جس کے اوپر جو جواہرات لگے ہیں وہ مسلسل نہیں لگے بلکہ درمیان میں فصل ہے. کچھ جواہرات لگے پھر سونا یا کوئی اور چیز لگی ہے پھر کچھ جواہرات لگے ہیں بھائی, اس کو کیا کہتے ہیں, وشاخ مفصل. تو اذا مسوریا, اذا ظرفیت کے لیے آتا ہے, یہ ظرف ہے تجاوز کے لیے. میں اس کے پاس آیا کس وقت, ازامت سوریا فی سما تعرضت, جس وقت کے سوریا ستارے جو ہیں آسمان میں تعرضت انہوں نے اپنے کنارے ظاہر کیے. جس وقت سوریا ستاروں نے, سوریا کے جھرمٹ نے اپنے کنارے ظاہر کیے, جب سوریا نے آسمان میں اپنے کنارے ظاہر کیے. بعض علماء نے لکھا اس کا معنی یہ ہے کہ وہ بڑی دیر سے گیا, رات کو نصف کے نصف یا اس سے زیادہ رات گزر چکی تھی تب گیا امرؤ القیس ان کے خیموں میں. بتلانا یہ چاہتا ہے میں اس وقت گیا ان کے خیموں میں, لیکن یہ معنی نہیں.
بلکہ معنی یہ ہے کہ ابتدائے رات میں، رات کے ابتدائی حصے میں میں ان کے پاس پہنچ گیا، یعنی جس وقت اور بھی زیادہ خطرہ ہے، سب ابھی جاگ رہے ہیں، اور تو جس وقت ثریا نے اپنے کنارے ظاہر کیے، یعنی پوری طرح ظاہر ابھی نہیں ہوئی ثریا، مشرق سے ستارے بھی مشرق سے طلوع کرتے ہیں اور مغرب میں غروب ہو جاتا، تو ستارے جس وقت ثریا ابھی ظاہر ہی ہوا، یعنی رات کا ابتدائی حصہ ہی تھا. سورج سمجھ میں آ گئی، اور آگے اس کی دلیل آگے اشعار میں بھی آ جائے گی کہ ابھی سوئے بھی نہیں تھے کہ میں اس کے پاس پہنچ گیا. بھائی جس وقت میں پہنچا اس کے پاس، جس وقت ثریا نے آسمان میں اپنے کنارے ظاہر کیے، تعرض اثناء الوشاح المفصل. تعرض کا کیا معنی؟ کنارے ظاہر کرنا. اور اثناء، اثناء کناروں کو بھی کہتے ہیں اور وسط کو بھی کہتے ہیں، یہاں کناروں کے معنی میں کر لیں، کس معنی میں؟ تو اثناء کا معنی ہوا کنارے، اور تعرض کا کیا معنی تھا؟ کنارے ظاہر کرنا. تو جب کنارے کا لفظ آگے خود آ رہا ہے تو اس کو کنارے سے خالی کر لو، یعنی صرف اس کا معنی کر لو ظاہر کرنا، ظاہر کرنا. تعرض اثناء الوشاح المفصل، جس طرح کے وشاح مفصل کے کنارے ظاہر ہوتے ہیں. جس طرح کیا ہوتے ہیں؟ وشاح مفصل کے، جس وقت ثریا آسمان میں اس نے اپنے کنارے ظاہر کیے، جیسے کہ وشاح مفصل کے کنارے ظاہر ہوتے ہیں. جس تعرض اثناء الوشاح المفصل، جس طرح کے وشاح مفصل، وہ جو پٹی ہوتی ہے جس کے جواہرات میں فصل کیا گیا ہوتا ہے، جیسے وہ اپنے، جیسے اس کے کنارے ظاہر ہوتے ہیں، جیسے اس پیٹی کے کنارے ظاہر ہوتے ہیں، کیونکہ کناروں پر کیا لگے ہیں؟ جواہرات لگے ہیں، تو وہ خوب ظاہر ہوتے ہیں. تو میں اس وقت آیا جب ثریا نے بھی اپنے کنارے اس کی طرح ظاہر کر دیے تھے، یعنی نظر آنے لگی تھی. بھائی مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی رات کے ابتدائی حصے میں میں اس کے پاس آیا بھائی. بس هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.